बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, मुल्क में एक बेयकीनी की सूरत हाल है। हर बंदा फ़ोन करता है और पूछता है क्या होगा, ये क्या हो रहा है, किस सिमत में बातें जा रही हैं, 8 फरवरी को क्या होगा। तो आज के दोस्तों वीडियो में मैं एस्ट्रोलॉजिकल एस्पेक्ट्स बयान करूँगा कि 8 फरवरी के एस्ट्रोलॉजिकल एस्पेक्ट्स क्या हैं। माजी में जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था, आज से तकरीबन कुछ महीने पहले की बात है कि मैंने कहा था कि ज़ायचे में नेपच्यून, यूरेनस और प्लूटो की आपस में साध नज़र हुई, लेकिन ये रिवर्स हालत में हुई। ये असल में अंडरग्राउंड बातें कर रही थी जो सामने नहीं थी। अब जो ही रास क्रॉस करेगा नेपच्यून को, तो बातें जो हैं वो सामने आना शुरू हो जाएंगी। मैंने अर्ज़ किया था ये सितारे जो ही रास को क्रॉस करेंगे सूरत हाल बेहतर होना शुरू हो जाएगी, बातें समझ आना शुरू हो जाएंगी। अब 8 फरवरी 2025 को जो स्टार्स की मौजूदा पोजीशन है वो ये है कि ज़ोहरा बुर्ज हमल में 2 दर्जे होगा। और याद रखिएगा, ये जो बुर्ज हमल है इमरान खान साहब के ज़ायचे में ये 5वां खाना है, और दूसरा इमरान खान साहब के ज़ायचे के तीसरे खाने में 8 फरवरी को सूरज, अतारद और प्लूटो मौजूद होंगे। और इस वक्त में ये जो टाइम है इसमें शम्स अतारद की साथ नज़र चाँद के साथ मिल रही होगी। और ये जो चाँद है ये पाकिस्तान के ज़ायचे के तीसरे खाने में मौजूद होगा। लिहाजा 8 फरवरी को तब्दीली की सिमत में अवाम की बातें आएंगी। अवाम जो है नज़र आ रही है कि वो सड़कों पे नज़र आएंगे। दूसरी बात इसमें यह है कि हुकूमत कह रही है हम क्रैक डाउन करेंगे। मरीख ज़ायचे में दोस्तों 18 दर्जे रिवर्स होगा बुर्ज सुल्तान में। लिहाजा ये जो कह रहे हैं कि हम क्रैक डाउन करेंगे, बंदे पकड़ेंगे, जिसकी आज से उन्होंने कोशिश शुरू कर दी है, ये अब इनके काम नहीं आने वाला, क्योंकि मरीख ज़ायचे में कमज़ोर है। जब मरीख ज़ायचे में कमज़ोर हो तो ताकत का इस्तेमाल कभी फ़ायदा नहीं देता, ये याद रखिएगा मेरी बात। ये जो वक्त है असल में एस्ट्रोलॉजी कह रही है कि फार्म और तफहीम के साथ बैठने का है। अगर हुकूमत अपना ये डंडा इस्तेमाल करेगी, हट धर्मी इस्तेमाल करेगी, तो इसके लिए आने वाले वक्त में मुश्किलात बढ़ जाएंगे। पाकिस्तान के ज़ायचे में यूरेनस जो था उसकी जो नज़र थी नेगेटिव, वो अब ख़त्म होनी शुरू हो गई है। और ज़ायचे में जो मुश्तरी है उसकी और सूरज की आपस में नज़र भी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन चाँद क्योंकि यहाँ आया है तो कुछ ना कुछ असरात आएंगे। अगर ख़ान साहब के ज़ायचे को पढ़ा जाए तो ख़ान साहब के ज़ायचे में जो पैदाइशी सियारगान हैं वो अब ये बयान कर रहे हैं कि अब जो इंटरनेशनल लेवल पे इन पे दबाव आएगा, वो मैंने जैसा आपसे माजी में अर्ज़ करता चला आ रहा हूँ कि वो इन पे बढ़ता जाएगा। ये सारे सितारे उस सिमत में बातें बयान कर रहे हैं। इंटरनेशनल लेवल पे पहले जो सितारे थे वो सिर्फ 3 थे दोस्तों। पहले तो सिर्फ प्लूटो था, फिर उसके साथ मुश्तरी की साथ नज़र हुई, फिर ज़ोहरा यहाँ आया, उसके साथ नज़र हुई। लेकिन 8 फरवरी को शम्स, अतारद, प्लूटो, चाँद और इसके साथ साथ मुश्तरी, इनकी जो आपस में साथ नज़रात हैं ये बहुत अहमियत रखती हैं। ये अब सूरत हाल ऐसे नज़र आती है जैसे कि हुकूमत जो करना चाहेगी वो उसमें कामयाब होती हुई नज़र नहीं आ रही। और मैंने आपसे एक और प्रेडिक्शन की थी, आज से कई दिन पहले मैंने की थी। मैंने कहा था इस साल जो ही जुलाई आएगा तो जुलाई में मुश्तरी का और सूरज का किरान होगा, क्योंकि 13 जून को जो मुश्तरी है वो अपने बादशाहत के खाने में दाखिल हो जाएगा। और यहाँ पे सूरज जो मुश्तरी है वो अपने बादशाहत के खाने में होगा, और सूरज यहाँ पे औज के खाने में दाखिल होगा, उसके पास भी ताकत होगी। और यहाँ पे चाँद भी आएगा। ये पाकिस्तान के ज़ायचे का चौथा खाना है। तो चौथे खाने में जो सितारे आएंगे वो बड़े ताकतवर होंगे। लिहाजा माजी वाली बातें नहीं रहेंगी, बल्कि नए इलेक्शन की सिमत में बातें जाना शुरू हो जाएंगी। ये हमारा अंदाज़ा है।
یہ ڈیٹا کلیکشن ہے، کوئی ہم حرف آخر نہیں ہیں، لیکن کیونکہ الیکشن کا ستارہ جو بنیادی طور پہ کسی ملک میں پڑھا جاتا ہے وہ ذائچے کا 9واں خانہ ہوتا ہے، تو پاکستان کے ذائچے کے 9واں خانے میں جو صورتحال ہے وہ مشتری منتہی ہے، اور جو منتہی ستارہ ہے وہ بادشاہت کے خانے میں ہے، اور سورج اس کے ساتھ ہے، اور چاند یہاں پہ آ کے کران کرے گا۔ لہٰذا زیادہ تر امکان یہ ہیں کہ نئے الیکشن کی سمت میں باتیں جا سکتی ہیں۔ خان صاحب کا ذائچہ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ بہت سٹرونگ ہے، کسی بھی لمحے کسی بھی منٹ وہ سامنے نظر آئیں گے، صورتحال تبدیل ہونے والی ہے۔ اور یہ میں آپ کو ایک بات اور بتاتا چلوں کہ میں سمجھتا ہوں جتنی میں نے آسٹرالوجی کو پڑھا، ڈیٹا کلیکشن سیکھی، اور جو میں نے آج تک ذائچے بنائے وہ ساری باتیں ایک سمت میں ہیں کہ ایک دن صورتحال آل آف اے سڈن تبدیل ہونے کی سمت میں پہنچ جائے گی، کیونکہ تمام ستارے اس سمت میں جا رہے ہیں۔ وہ لوگ جو سمجھتے تھے کہ ہم بہت طاقتور ہیں، ہم بہت طاقتور ہیں، اصل میں وہ کمزور ہونا شروع ہو چکے ہیں، اور غصہ ان کا کہیں ہے اور وہ نکال کہیں اور رہے ہیں۔ یہ بھی انشاءاللہ آنے والے وقت میں اس ویڈیو کے اس ستاروں کی باتیں جو ہیں وہ میں آپ سے ضرور بیان کروں گا، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آسٹرالوجی میں ذائچے کے آسپیکٹس کیسے پڑھے جاتے ہیں۔ تو یہ جو 8 فروری کا دن ہے، یہ مجھے تو اپنے ذائچے میں یہ نظر آ رہا ہے کہ حکومت اگر کوئی انفیئر مین یوز کرے گی تو یہ اپنے گلے میں اور مصیبت ڈالے گی، جیسے پہلے انہوں نے ایک مصیبت ڈال رکھی ہے، اور وہ مصیبت ان کے گلے میں پڑی ہوئی، انہیں اندازہ ہی نہیں کہ ہمارے گلے میں مصیبت پڑی ہوئی ہے۔ ذائچے میں جو مریخ ہے، کیونکہ وہ ریورس ہے، اور اس مہینے کے اینڈ کے قریب جا کے اس نے اپنی ریورس ختم کرنی ہے، اور جب اس تارہ ریورس ختم کرتا ہے، واپس چلتا ہے، تو مشکلات میں اضافے کی سمت میں باتیں لاتا ہے۔ تو یہ 8 فروری کا احتجاج پی ٹی آئی کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے، خان صاحب کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ اس وقت میں چاند اور مشتری کا کران ہے، اور اس کو سورج، عطارد اور پلوٹو دیکھ رہے ہیں، اور زہرہ کی اس میں بھی نظر شامل ہونے والی ہے۔ لہٰذا 8 فروری کا دن جو ہے عمران خان صاحب کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ جو بھی رزلٹ آئیں، رزلٹ کی ہم بات نہیں کر رہے، لیکن اس دن یہ دن کا سورج نکلنا اور خان صاحب کا اپنی بات کو بیان کرنا، یہ چیزیں ذائچہ کہہ رہا ہے بہت اہمیت رکھتی ہیں، کیونکہ خان صاحب کے ذائچے کے 30ویں خانے سے لے کے 5ویں خانے، اور پھر ان کے ذائچے کے 7ویں خانے، یہاں تک ستارے آپس میں ناظر ہیں، مطلب پازیٹیو ان کی کمیونیکیشن ہے۔ تو یہ جو دوستو زحل کا مقام ہے خان صاحب کے ذائچے میں، جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ خان صاحب کے ذائچے کے 4تھے خانے میں ہے۔ یہ وہ خانہ ہے جس سے ان کے مخالفین کی کامیابی کو پڑھا جاتا ہے، اور زحل کا یہاں پہ موجود رہنا، اور اس کے بعد نیپچون کا یہاں سے راس کو کراس کرنا، یہ آپ سمجھیے کہ جو دیواریں ہیں حکومتی ایوانوں کی وہ اب کمزور ہو گئی ہیں، کھوکھلی ہو گئی ہیں۔ جو ہی نیپچون راس کو کراس کر کے آگے جائے گا، آگے آنے والے درجات میں یہ ہمیشہ کے لیے جو نیپچون ہے برج حوت کو چھوڑ کے برج حمل میں آ جائے گا۔ تو وہ جو میں عرض کرتا رہا کہ تبدیلی کا ایک حال چلے گا، وہ میں یہیں سے عرض کرنا میں نے شروع کیا تھا۔ جب خان صاحب کی حکومت ختم ہوئی تو میں نے یہ پریڈکشن دی تھی اردو پوائنٹ کے انٹرویو میں کہ ملک میں ایک تبدیلی کا حال چلے گا، اور حال بہت گہرا ہوگا۔ آج اس کے ثمرات دنیا میں سامنے آنے شروع ہو گئے ہیں۔ پیپلز پارٹی خان صاحب کی مخالفت میں اپنا وقار، اپنی جدوجہد سب کھو چکی ہے۔ نون لیگ کا کوئی نام و نشان نہیں ہے۔ یہ فارم 47 کی جو حکومت ہے یہ اب ڈاواں ڈول ہے۔ جو ہی نیپچون راس کو کراس کرے گا تو مجھے نہیں لگتا اس کے بعد ان کی حکومت برقرار رہے گی۔ ذائچے کے دوستوں یہی آسپیکٹس ہیں، اور آج ان کا رزلٹ آپ دیکھنا شروع کر چکے ہیں کہ آج 5 فروری ہے، 2025 ہے، تو اپوزیشن جماعتیں خان صاحب کے حق میں آ گئی ہیں، اور انہوں نے کہا نئے الیکشنز ہونے چاہیے۔ دراصل دوستو میں نے عرض کیا تھا نا کہ ٹیبل کے نیچے بات کچھ اور ہے، ٹیبل کے اوپر بات کچھ اور ہے۔ صورتحال آہستہ آہستہ انشاءاللہ واضح ہوگی، تو ہم بھی اس کے مطابق انشاءاللہ آپ کو ذائچہ بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔